अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। अशरफ सहेल यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। आज यकम रमज़ान है 1445 हिजरी। मतलब ये कि हम सब को अल्लाह ताला ने हमारी ज़िंदगियों में ख़ास तौर पर वो लोग जो अहले इस्लाम हैं उनको उनकी ज़िंदगियों में अल्लाह करीम ने एक और रमज़ान की सआदत और बरकत जो है उससे मुस्तफ़ीद किया है। एक और मौका दिया है कि रमज़ान करीम की जो सआदतें हैं, जो उसकी बरक़ात हैं और रमज़ान के जो फ़ज़ाइल हैं उनसे इस्तिफ़ादा कर सकें। और डेफ़िनेटली देखा जाएगा हमेशा की तरह से रमज़ान मुबारक में मसाजिद जौन सी हैं उनमें नमाजियों की हाज़िरी मामूल से ज़्यादा हो जाएगी। फ़जर की नमाज से तरावीह की अदायगी तक मसाजिद लोगों से भर जाएंगे और घरों के अंदर भी और दीगर मुकामात पर भी, दफातर में भी और कारोबारी मकामात में, हर जगह के ऊपर एक मजहबी माहौल जौन सा है और रमज़ान की मुनासबत से जो इबादत का जो एक तासर है वो बड़ा वाज़ेह और भरपूर दिखाई देगा। इस महीने में लोग बड़े दिल से इबादत भी करेंगे और ज़कात भी तकसीम की जाएगी, लोगों की मदद भी होगी जहाँ जहाँ पे जैसे जैसे मुमकिन हो सका, और बड़ी दिल से और बड़ी गिरियाज़ारी के साथ दुआएं की जाए। ये महीना इस हवाले से भी बड़ी खासियत का हामिल है कि इसके बहुत सारे औकात ऐसे बताए जाते हैं उलमाए किराम की तरफ से कि आप ज़ुहर और असर के दरमियान या बिल्कुल उस वक़्त जिस वक़्त अफ्तारी का टाइम होता है, अगर आप कोई दुआ करेंगे तो वो कभी रद्द नहीं होगी, वो कभी ऐसा नहीं हो सकता कि वो नाकबूलियत की मनसब पर आ जाए। फिर ये भी कहा जाता है कि अगर वक्ती तौर पर दुआ कबूल नहीं होगी तो फिर अल्लाह करीम जो इंसान से हैं वो ज़िंदगी में किसी न किसी मकाम पर उस दुआ को कबूल कर लेंगे। या फिर ये भी हो सकता है कि आपकी आखिरत जो है उसमें वो दुआएं एक नए तोहफ़े की शक्ल में आपको मिले और इनमें से किसी पर भी कोई इनकार नहीं है, ना कोई शुबा है, ना कोई शक है, ना कोई दूसरी बात है। लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ी सी आज जो बात करने जा रहा हूँ वो ये है कि इतनी दुआएं और इतनी गिरियाज़ारी और इतना गिड़गिड़ाना और तवील सजदे और पूरे रमज़ान करीम में कुरान करीम को सुनना और उसके दौरान जो हम जिसे कहा जा सकता है कि जिन तवक्कुआत और जिन उम्मीदों के साथ रमज़ान को गुजारते हैं उनको अगर हम देखें प्रैक्टिकली अमली ज़िंदगी में पूरा होने की शक्ल में, तो बहुत सारी चीज़ें हमें पूरी होती हुई दिखाई नहीं देती। हम एक उम्मीद तो रख सकते हैं, एक तसल्ली तो रख सकते हैं, और उम्मीद और तसल्ली अल्लाह रब्बुल कायनात की ज़ात से रखना भी चाहिए और वो हमें नवाजता भी है। और यहाँ पर मैं ये भी बात कर दूँ कि अल्लाह की ज़ात जो है उसके रहीम होने में और रमज़ान मुबारक के करीम होने में तो कोई दूर है और दूसरी बात नहीं। अब मसला जो सा वो ये है कि हम उस जो रहीम और गफ़ूर रब है उससे जब दुआ करते हैं और ये जो मुक़द्दस महीना है, इस महीने में जो दुआएं मांगते हैं और जो नमाज़ें पढ़ते हैं और जो रोज़े रखते हैं और जो हम खिरात करते हैं, उसके असरात हमारी मजमूई समाजी ज़िंदगी के ऊपर, हमारी ज़िंदगी के जो मकासद हैं उनके ऊपर, या हमारा जो तर्ज़ अमल है और तर्ज़ फ़िक्र है उसके ऊपर उस तरह से क्यों नहीं ज़ाहिर होते जैसे ज़ाहिर होने चाहिए। छोटी सी मिसाल है, हम हर नमाज के बाद दुआ मांगते हैं मज़लूम फ़लस्तीनियों के लिए, उन पर होने वाले मज़ालम के लिए, इसराइल की बर्बादी के लिए। हम दुआ करते हैं कश्मीरियों के लिए, उनकी आज़ादी के लिए, और इंडिया के लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उसको आप बेड़ा गर्क कर दे, इस तरह की सूरत पैदा कर दे कि वो नाकाम और नामुराद हो जाए। ये जो इस तरह का रवैया है, और मुझे सवाल ये है कि आखिर ये दुआएं कहाँ चली जाती हैं। हमने तो अपनी ज़िंदगी में आज तक यही देखा है कि ना तो कश्मीरी बेचारे जौन से हैं उनको कोई सुकून का सांस मिल रहा है, ना जो फ़लस्तीनी हैं उनके लिए कोई ऐसा वक्त आ रहा है कि जिसमें वो कह सकें कि हम एक बेहतर ज़िंदगी गुजारने के काबिल हो गए। यही नहीं, हमारे जो मजमूई हालात हैं, पाकिस्तान में आ जाए आप, देखें यहाँ पे जो गुर्बत की शरह है क्या वो कम हो रही है या बढ़ रही है। ज़रा नज़र डालें कि जो बेरोज़गारी है और जो हमारे मुआशी मामलात हैं उनमें वो किस किस्म की संगीनियों और पेचीदगियों का शिकार हो रहे हैं। और आखिर हमारी दुआएं जौन सी हैं उनका नतीजे में पाकिस्तान जल्दी से मुस्तहकम क्यों नहीं हो रहा, खुशहाल क्यों नहीं हो रहा है, तरक्की के ज़ीने क्यों नहीं तय कर रहा। इस सवाल पर गौर करें।
کہ ایسی دعائیں اور ایسے معاملات، ہم ذاتی طور پر تو ہو سکتا ہے کہ ہم نماز پڑھنا شروع کر دیں، ذاتی طور پر ہم روزہ رکھتے ہیں، ذاتی طور پر ہم کو خیرات بھی کر لیں، لیکن اس کے جو مجموعی اثرات ہیں جو ہماری سماجی زندگی پر اثر انداز ہونے چاہیے، اور اس کے مجموعی اثرات جو انٹرنیشنلی دکھائی دینے چاہیے، بین الاقوامی برادری میں اسلام اور مسلمانوں کے بارے میں جو ایکسپریشن ہے، اور ایک جو تاثر ہے، اور ایک جو رویہ ہے، اور ایک جو رد عمل ہے، اور جو اسلامو فوبیا ہے، یا جو فنڈامنٹلزم کی جو ایک پریپیگنڈا کیا جاتا ہے اس کے اوپر، یا دہشت گردی کے ساتھ جو جوڑا جاتا ہے اسلام اور مسلمانوں کو، اس کے اوپر کیا کوئی فرق پڑتا ہے؟ ابھی تک تو میں نے کہیں ایسا کوئی فرق پڑتے ہوئے دیکھا نہیں ہے، بلکہ دکھائی یہ دے رہا ہے کہ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ حالات بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں۔ اس چیز کے اوپر مسلمانوں کو، اہل اسلام کو، ہم سب کو خاص طور پر بڑے دل سے غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اور سیدھی سی بات ہے کہ جب ہم نماز پڑھیں گے اور ساتھ ملاوٹ کریں گے، جب ہم روزہ رکھیں گے اور ساتھ ذخیرہ اندوزی کریں گے، جب ہم خیرات کریں گے اور ساتھ لوگوں کے ساتھ لوٹ مار کریں گے، جب ہم عبادات کا نام لیں گے اور ہمارے اعمال اور کردار جو ان سے ہیں وہ انتہائی پست ہو جائیں گے اخلاقی بنیادوں پر، سماجی بنیادوں پر، جب ہم اپنے ارد اور گرد و پیش کو اس نظر سے نہیں دیکھیں گے جس نظر سے دیکھنے کی تلقین کی ہے اسلام نے اور اسلام کی تعلیمات میں، تو پھر یہ دعائیں جو سی ہیں دعائیں نہیں رہیں گی، یہ ایک بیکار سی ایک مشق بن کر رہ جائے۔ ہم مسجد میں جاتے ہیں، ایک بہت بڑا میسج ملتا ہے ڈسپلن کا، نظم و ضبط کا، ایک دوسرے کے ساتھ کھڑا ہونے کا، اتحاد کا، اتفاق کا، لیڈرشپ کو فالو کرنے کا۔ اس سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ باہر سماجی زندگی میں آ کر کیا ہم ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں؟ کیا ہم کندھے سے کندھا ملا کر ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہو کر آگے بڑھتے ہیں، چلتے ہیں؟ جو ڈسپلن ہم مسجد میں اختیار کرتے ہیں، کیا وہ ڈسپلن ہماری سوسائٹی میں نظر آتا ہے؟ جس طرح سے ہم مسجد میں جو امام ہیں ان کو فالو کرتے ہیں رکوع، سجود اور قیام میں، کیا اس طرح سے ہم اپنی لیڈرشپ کو یا ہم کسی بھی لیڈر کو اس طرح سے ایکسیپٹ کرتے ہیں؟ ایسا نہیں کرتے۔ عجیب قسم کی ایک بے بسی ہے، فرقہ واریت ہے، ایک دوسرے کے فرقے کے اوپر الزام ہے، کافر تک قرار دینے سے ہم باز نہیں آتے، دشمنوں کو بد دعائیں دیتے ہیں بجائے اس بات کے کہ یہ دعا کریں کہ اللہ ان کو ہدایت دے دے۔ اور وہ ہدایت تب ملے گی جب ہم خود ہدایت یافتہ ہوں گے، اپنی سوچ، اپنی فکر، اپنی نیت اور اپنے عمل میں۔ جب اس طرح کی بدنیتیاں ہوں گی، جب اس طرح سے ملاوٹیں کریں گے، دوسرے کو لوٹ مار کریں گے، دیکھ لیں رمضان میں کیا ہوگا کہ جو چیز پہلے روزے سے یعنی کل تک جو چیز 10 روپے کی تھی نا، وہ تاجروں نے آج 20 روپے کی کر دی ہے۔ یہ کون سا رمضان ہے؟ اور بھائی اس سے بہتر، ہم سے بہتر تو غیر مسلم ہے جو رمضان کو باقاعدہ واقعتاً سچی مچی سیلز لگا دیتے ہیں۔ ہم تو پھل، سبزی، دودھ، پانی، آٹا، چینی ہر جگہ پہ ملاوٹ بھی کرتے ہیں، ذخیرہ اندوزی بھی کرتے ہیں، مہنگا بھی بیچتے ہیں اور پھر نماز بھی پڑھتے ہیں۔ اس کردار کے ساتھ اگر آپ توقع رکھتے ہیں کہ آپ کی دعائیں اللہ کے حضور پیش ہو جائیں گی تو یہ توقع مت رکھیں، یہ آپ کی دعائیں یہیں پہ رہ جائیں گی، آپس میں ہی ٹکرا جائیں گی، خدا کے حضور پہنچیں گی نہیں تو قبولیت تو بڑی دور کی بات ہے۔ اور اس پر بھی شکر کریں کہ اللہ کریم آپ کو بار بار ہم کو موقع دیتا ہے، رمضان کی شکل میں، دیگر ماہوں کی شکل میں۔ اور یہ رمضان کی جو عبادتیں ہیں صرف رمضان تک نہیں ہونی چاہیے، یہ عبادتیں ہمارے اعمال و کردار کا حصہ فار دا لائف ہونی چاہیے، تب ہم کہیں جا کر ہم فلسطینیوں کے لیے کچھ کرنے کے قابل ہو جائیں گے، کشمیریوں کے لیے کچھ صورتیں بہتر ہو جائے گی، دنیا میں ہمارا امیج اچھا ہوگا۔ اس کو کرنے کے لیے ہمیں سب سے پہلے اللہ کے ان قوانین کو دیکھنا پڑے گا جو عدل کا، جن کا نام ہے، جن کا انصاف ہے، جن کا نام سچائی ہے، جن کا نام خود احتسابی ہے، جن کا نام انسانوں کے ساتھ انسانیت والا سلوک کرنا ہے۔ پھر کہیں جا کر رمضان یا دیگر باتیں ایک ثمر بار شکل میں ہمارے نصیب کا حصہ بن سکیں۔ ادروائز تسلی دیتے رہیں، جو مرضی کہتے رہیں، کچھ بھی نہیں ہوگا جب تک اب خود بدلنے والے نہیں۔ سوچیں، اس رمضان میں کم از کم اتنا ضرور سوچیں۔ اگر آپ سوچ لیں گے، اپنی ذات سے ایک تبدیلی کا آغاز کریں گے تو ڈیفینیٹلی سب کا بھلا ہو جائے گا۔ اللہ کی رحمتیں اور رمضان کی برکات حقیقی معنوں میں ہمارے نصیب کا حصہ ہوں گی، ہمارے معاشرے کا حصہ ہوں گی، اور ہمیں صحیح معنوں میں آسودگی، ترقی اور کامیابی کی طرف لے کے جائیں گے۔ اب تک کے لیے رمضان کے حوالے سے مزید بھی گفتگو کرتے رہیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔
اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیں، پاکستان کے لیے سوچیں اور پاکستان کے لیے ہمیشہ کچھ اچھا کرنے کی کوشش کرتے رہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ، پاکستان پائندہ باد۔